Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piyare bachcho, K2 yani class 2 Quran Pak Nazra second term ka aaj aapko sabak number 6 yani lecture number 6 padhaya jayega. Aaj ke sabak mein aapko para number 1 ki ayat number 77 se 82 tak padhaya jayega. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے پورا سبق توجہ اور انہماک کے ساتھ سننے کے بعد یاد بھی کرنا ہے آئیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں قرآن پاک کھول لیں تعوذ تسمیہ کے بعد سبق کا آغاز کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں شیطان مردود کے شر سے بچنے کے لیے شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے اَوَلَا يَعْلَمُونَ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ اولا دام کو لمبا کریں گے الف مدہ کی وجہ سے یا عین حروف حلقی میں سے ہے یعلمون میم کو حروف مدہ میں سے وہ مدہ کی وجہ سے ایک الف کے برابر لمبا کیا جائے گا ان اللہ غنہ کریں گے ان اللہ لام کے اللہ کے لام کو ایک الف کے برابر لمبا کر کے اور پر کر کے پڑھیں گے یعلم ما یسرون میم کو الف مدہ کی وجہ سے لمبا کریں گے را کو پر پڑھا جائے گا وما یعلنون پوری آیت کو پھر پڑھتے ہیں اولا یعلمون ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون ومنہم ہم پر غنہ نہیں کریں گے حروف حلقی میں سے حمزہ آ گیا اس لئے غنہ نہیں ہوگا وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا إِلَّا کلام کو تین الف کے برابر لمبا کریں گے کیونکہ الف کے اوپر چھوٹی مد ہے جو تین الف کے برابر لمبا ہوگا إِلَّا أَمَانِجَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّ پوری آیت دوبارہ پڑھیں گے وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلَمُونَ الْكِتَابَ إِلَّا أَمَانِيَّ وَإِنْهُمْ إِلَّا يَظُنُّونَ فَوَيْلٌ لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم وَغَيْلٌ لَهُمْ مِمَّا يَكْسِبُونَ وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَعْدُودَةً قُلْ أَتَّخَذْتُمْ عِنْدَ اللَّهِ عَهْدًا فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ فَلَنْ يُخْلِفَ اللَّهُ عَهْدَهُ أَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ بَلَى مَنْ كَسَبَ سَيِّئَةً وَأَحَاطَتْ بِهِ خَطِيئَتُهُ عزیز طلبہ خطیئَتُهُ
यहाँ पर आप देख रहे हैं त्वा के आगे या है, या पर बड़ी मद है, इसको त्वा को इसलिए पांच अलिफ के बराबर लंबा करके पढ़ेंगे। फ़तीअतुहु फ़ौलाइक, और उलाइका की लाम को भी पांच अलिफ के बराबर लंबा करेंगे बड़ी मद की वजह से। फ़ौलाइका सुहाबुन नार, हुम फीहा खालिदून। वल्लज़ीन आमनू वअमिलुस सालिहाति उलाइका सुहाबुल जन्नत, हुम फीहा खालिदून। सदकल्लाहुल अज़ीम। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा सबक मुकम्मल हुआ। लोगों से गुजारिश है कि आपने पूरा सबक बार बार सुनना है और उसके बाद अच्छे से याद भी करना है। गुज़श्ता इसबाक की तरह इस सबक को भी बग़ौर सुनना है। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह ताला हम आयत नंबर 83 से पढ़ेंगे, रुकू नंबर 10 शुरू करेंगे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।